سبر نمبر ہے ایک سو بارہ آئد نمبر ہے اٹھانوے اور نوے آرو ذب اللہ الشیطان عظیم بسم اللہ, اللہ, اللہ الرحیم قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تَرْهُونَهَا عواجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون قل يا أهل الكتاب أي لما تھوڑنا کیوں تم انکار کرتے ہو بے آیات اللہ اللہ کی آیات کا واللہ شہید اور اللہ کہا ہے اللہ ماتا معلوم اور اسداد کے جو تم کرتے ہو جو تم کرتے ہو اس کے اوپر اللہ کہا ہے اہل کتاب اے آپ ان کو کہہ دیں کہ اے اہل کتاب لما سن کیوں تم روکتے ہو عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے من اس شخص کو آمنا جو ایمان لیا تب ہو نہا تم چاہتے ہو ایوا جا ٹیڑ پن تم شہدا حلق تم خود گواہ ہو بغافرن اور اللہ غافر نہیں ہے اما تعملو ان سے جو تم عمل کرتے ہو کل یا احل الكتاب، اہل کتاب اہل کتاب لما تک فرو نبی اللہ کی آیات کا انکار کی گ تم سارا کچھ جانتے ہو سب کچھ جاننے کے باوجود جس طرح قرآن میں عارف یہود حقیقت کو ایسے جانتے تھے جیسے بندہ اپنے بچوں کو جانتا ہے اپنے بچوں کو جاننے میں جس طرح کوئی شک نہیں اسی طرح یہود کے ہاں حقیقت میں کوئی شک نہیں تھا نبی علیہ السلام کے بارے میں بالکل انہیں سو فیصد یقین تھا کہ یہ آخری پیغمبر ہے لیکن اس کے باوجود انہوں نے انکار کیا تو ہمیں یہ کتاب یہود اور عیسائیوں لمت اکفرونا وجہ کیا ہے سب کچھ جان کر تو اللہ کی آیات کا اللہ کی نشانیوں کا انکار کیوں کر رہے ہیں اصل میں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہود کا وہ کہتے ہیں نا پول کھول دیا یہود اصل میں سمجھتے تھے کہ ہم بڑے نیک ہیں ہم بڑے اچھے لوگ ہیں ہم بڑے مذہبی لوگ ہیں ہم بڑے جناب پڑھے لکھے لوگ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی اصلیت کھول رہا ہے بظاہر تم اپنے آپ کو کہتے ہو ہم پڑھے لکھیں اصلیت تمہاری یہ ہے کہ تم حق کا انکار کرتے حق کو قبول نہیں کرتے اور دوسرا اللہ رب العزت نے عام عوام الناس کو بھی یہ پیغام دیا ہے کہ یہود کے اس دھوکے میں مت آؤ کہ یہ بڑے پڑھے لکھیں یہ بہت اونچے نہیں حقیقت یہ ہے کہ یہ کفر کرنے والے ہیں اور تیسرا اللہ رب العزت نے اس آیت کریمہ کے اندر عام لوگوں کے دلوں میں یا یہود کے دلوں میں ڈر پیدا کیا ہے اللہ شہید اللہ دیکھ رہا ہے اللہ تمہاری ہر حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہیں اللہ گواہ ہے اللہ سے بچا اور آج ہمارے معاشرے میں یہ تینوں چیزیں پائی جاتی ہیں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں بہت سارے لوگ بے شمار ایسے ہوں گے خود کو بہت کچھ سمجھتے ہیں کہ ہم پتہ نہیں کتنی کو اونچی چیز بن گئے دین کے لحاظ سے ہو یا دنیا کے لحاظ سے ہو لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہوتا بندہ سمجھتا میں بہت کچھ ہوں اور پھر عام لوگ عام عبام انداز کسی بڑے کو دیکھ کر سمجھتے ہیں یار پتہ نہیں ساری نعمتیں اللہ نے اس کو دے دی ہیں مجھے کچھ بھی نہیں دیا عام بندہ دھوکے میں رہ جاتا ہے میرے پاس کچھ بھی نہیں فلان کے پاس اتنا کچھ ہے اللہ مجھے کچھ دیتا ہی نہیں ہے اکثر لوگوں کی یہ سوچ بن چکی ہے یار اللہ مجھے کچھ دیتا ہے فلاں کو اللہ نے بہت دے دیا بھی ہو سکتا ہے جس کو تو سمجھ رہے اللہ نے بہت دے دیا ہے وہ تو سے زیادہ تکلیف میں ہو تجھے سکون اس سے زیادہ ملا ہو بندہ تو بظاہر ٹیپ ٹاپ دیکھتا ہے نا اچھے کپڑے ہیں اچھی گاڑی ہے اچھا مکان ہے ہو سکتا ہے تکلیف میں تو اس سے زیادہ ہو و اللہ شہید اللہ گواہ ہے اللہ کو بتائے ہے. ٹھیک ہے اور اصل بات ہی اس آیت میں اللہ تعالیٰ یہ سمجھا رہے ہیں واللہ اللہ شہید ال آسان لفظوں میں اللہ دیکھ رہا ہے یہ بہت بڑی بات ہے اگر کسی کے دل میں یہ حقیقت بیٹھ جائے وہ اقبال کا ایک شعر یہ ہے نا کہ اگر جہان والوں کو یہ تصور دل میں بیٹھ جائے تو دنیا سے گناہ مٹ جائے گا کہ اللہ دیکھ رہا ہے نافع یہ تابعی ہم بیان کرتے ہیں بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ ہم جا رہے تھے مدینہ سے باہر ایک جگہ پڑاؤ کیا وہ لوگ شکار کے لیے یا باہر جاتے ہوتے تھے صحرائی علاقے میں بعض اوقات ایک جگہ پہ پڑاؤ کیا وہ کھانا کھانے لگے وہ ایک چرواہا پاس سے گزرا بکریاں چروا رہا تھا اسے پکڑ لیا کہا ہمارے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہا اس نے کہا جی میں تو روزے سے ہوں اب عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صحابی رسول ہیں جلیل و قدر صحابی ہیں علم والے ہیں کہنے لگے اچھا میں نا اس کا ذرا وہ جو تقوی ہے نا ایمان اس کا امتحان لیتا ہوں کہا اچھا روزہ رکھا ہوا ہے اس نے کہا جی ہاں روزہ رکھا ہوا ہے تو کہا اچھا پھر یہ بتلاؤ کہ ایک بکری مجھے دے دو اس نے کہا جی نہیں دے سکتا کہا میں قیمت دوں گا بکری مجھے دے دو قیمت بھی دوں گا ساتھ تمہیں گوشت بھی دوں گا روزہ افطار کر لینا اس نے نہیں وہ تو پھر مالک کو جا کے کیا بتلاؤں گا اب مالک کو کہہ دینا بھیڑیا کھا گیا تھا تو اس چرواہے نے یہ جملہ بولا تھا این اللہ پھر اللہ کہاں ہے وہ تو ایک دفعہ بول کر چلا گیا ساتھی بتلاتے ہیں جو پاس تھے عبداللہ بن عمر رضی اللہ مدینے تک یہی جملہ بولتے گئے کس نے جملہ کون سا بولا یہ اللہ سے کتنا ڈرتا ہے تو اصل چیز بمبا شہیدوں نے اللہ دیکھ رہا ہے اللہ گواہ ہے بندہ دنیا کے کیمرے سے بہت ڈرتا ہے اور کیمرہ لگا ہوا ہے کیمرہ لگا ہوا ہے کیمرہ, کیمرہ لگا ہوا جو اللہ نے لگائے ہوئے ہیں دنیا کے کیمروں سے تو فوٹوز ڈلیٹ بھی ہو سکتی ہیں جو اللہ نے لگائے ہوئے ہیں وہ اللہ حسے اور انسان اس کو خود پڑھے گا اللہ جو دیکھ رہا ہے اللہ کل قیامت کے دن ہمیں دکھائے گا بھی اللہ صرف دیکھ نہیں رہا قیامت کے دن ہمیں دکھائے گا بھی اکرا بھائی پڑھو اس کو کفابی نفس مل کا حسیبہ اپنے اپنا خود حساب کر اللہ و شہید ما معلوم ہم جو بھی کرتے ہیں اللہ دیکھ رہا ہے آخر کتاب اہل کتاب نمتون ان اللّہ اللہ اللہ کے راستے سے لوگوں کو کیوں روکتے ہو اچھا یہ دیکھئے یہ بھی ایک یہودیوں کا شیبہ ہے جب انسان حق کو قبول نہ نہ کرے اور بظ ہو جائے وہ زد تقاضہ کرتی ہے کہ اب حق کے پاس بھی کسی کو نہیں جانے گیا تو وہ حق کو روکتے بھی تھے اور اس میں حق کا انکار بھی کرتے تھے اس میں بازد تھے اور پھر لوگوں کو روکتے تھے او مسلمان نہیں ہونا اور یہ کام نہیں کرنا اچھا یہ باتیں ساری یہودیوں کی ہیں لیکن غور کریں ہمارے معاشرے میں یہ ساری چیزیں پائی جاتی اور بیچارہ کو نماز پڑھنی شروع کر دینا اس کو بھی جو دوست ہیں روکنا شروع کر دیتے اور یا کیا رکھا ہے نماز پڑھ نہ تو حاج کی نیت مانگ لے اور اتنا پیسے حاجمے لگانے پندرہ لاکھ حاجبے لگائے گا چل فراہ کسی کی شادی کر دے بس ٹھیک ہے نہ خود نیکی کرنی ہے نہ کسی کو کرنی دینا اور آج یہ لاہور کے اندر جو کچھ بھی ہو رہا ہے اتنے احتجاج ہو رہے ہیں اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ خود حق قبول نہیں کرتے اور جنہوں نے کیا ہے ان کو بھی کرنے نہیں دینا جب جب بھی انسان جب بھی مسلمان یا جب بھی انسانیت دین سے دور ہوگی نا پھر ایسے واقعہ تو ہوتے رہیں گے اور یہ میں نہیں کہہ رہا یہ کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں ان دِن حکم التشی الخواہش ہے تو اللہ دن عذاب العلیم پھر دنیا والا اللہ دنیا میں عذاب دیتا ہے جب ہماری تعلیمی اداروں میں مخلوط نظام ہوگا ڈانس کے کمپٹیشن ہوں گے پھر اس کا نتیجہ تو برا نکلے گا ہی کسی نہ کسی طرف تو اس کا نتیجہ برا نکلے گا نا راستے جب ہم خود دیتے ہیں اب جو بچیاں ٹک ٹاک بناتی ہیں وہ بھی تو کسی کی بچیاں ہی ہیں نا کسی کی اور روکتے نہیں ہیں کوئی بات نہیں خیر ہے کوئی بات نہیں خیر ہے کوئی بات نہیں خیر ہے جب ہم ہر کام میں خیر خیر کرتے جائیں گے خیر خیر کرتے جائیں گے اس کا غلط غلط کام کا غلط نتیجہ نکلے گا اب عوام الناس کا بھی نقصان ہو رہا ہے کسی کی گاڑی کے شیشے توڑے جا رہے ہیں کسی کا کچھ ہو گیا کسی کا کچھ ہو گیا کسی کو آگ لگا دی نقصان کتنے اپنا اپنا ہی نقصان کر رہے ہیں اس میں گناہ کرنے والوں کا اگر انہوں نے کیا بھی ہے ان کا کیا نقصان ہو رہا ہے نقصان ہم نے خود اپنا پھر کر لیا تو یہ جب انسان دین سے دور ہوتا ہے تو ایسے ہوتا ہے پھر اللہ تعالیٰ دنیا میں کے اندر بھی عذاب دیتے ہیں آخمت کا عذاب تو پھر ہے ہی ہے ربی الصاد السلام نے فرمایا دو قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کو میں نے جہنم کے اندر دیکھا ہے دو قسم کے لوگ ہیں اور ایسے واقعات میں یہ دونوں ہمیں نظر آتے ہیں ایک فرمایا وہ عورتیں جو ایسا لباس پہنتی ہیں لباس تو پہنا لیکن سارا کچھ نظر آ رہا ہے جسم کی بناوٹ ساری واضح ہو رہی ہے ایسی عورتیں جہنم میں جائیں گی اور دوسرا فرمایا وہ لوگ ہوں گے جن کے ہاتھوں میں کوڑے ہوں گے اور میری امت کو مار رہے ہوں گے اب اس میں دونوں قسم کے لوگ شامل ہیں احتجاج کرنے والے جو ناجائز کسی کی گاڑی کے شیشے توڑے کسی کا کی نقصان کیا وہ بھی شامل وہ لوگ جو اداروں کے ہیں جن کے ہاتھوں میں ڈنڈے ہیں لوگوں کو مار رہے ہیں نجائز وہ بھی اس کے اندر شامل ہیں تو ایسے لوگوں کو نبی علیہ وسلم فرما رہے ہیں، میں نے جہنم کے اندر دیکھا ہے جب انسان دین سے دور ہوتا ہے تو پھر ایسے واقعات ہوتے ہیں اور ایسے واقعات میں پھر ہم اپنا مزید نقصان کرتے ہیں اور جو دنیا کا نقصان تو ہم کر ہی رہے ہیں اصل میں ہمارا آخرت کا نقصان ہو رہا ہے تو قرآن تو یہی کہتا والا تکرم اس دن اور قریب بھی نہ جاؤ اور ایز اے سرپرست ہماری یہ ذمہ داری قرآن وہ حدیث میں کلو کو مسقول انرائی جاتی اللہ والدین کو پوچھے گا گھر کے سرپرست کو پوچھے گا ہاں بھی تیری بچی تھی تیرا بچا تھا یہ بے حیائی کی طرف جا رہا تھا تو نے روکا کیوں نہیں یہ حدیث میں ہے اللہ ہم اللہ سب سے سوال کرے گا ذمہ داری ہماری بنتی ہے والدین ذمہ داری سے بھاگ نہیں سکتے یہ ہماری ذمہ داری ذمہ داری ہے بھی نبی علی السلام نے ذمہ داری لگائی ہے. تمہاری ہے روکنا ذمہ داری ہے ہم یہ نہیں کہہ سکتے بچے ہیں کیا کرے جی وہ ساری زندگی بچوں کو بڑا ہی نہیں ہونے دیتے ہم وہ بیس بیس سال کے بھی ابھی بچے ہی ہیں کیا کرے جی بچے ہیں وہ تیس سال کے بھی ہو گئے کیا کرے جی بچے ہیں شادیاں ہو گئیں ان کے بچے ہو گئے اب کیا کریں جی بچے ہیں جب ہم ان کو بڑے نہیں ہونے دے رہے ہیں جب بڑے سمجھیں گے تو ہم انہیں روکیں گے ہم کہتے ہیں ابھی بچیں کوئی بات نہیں خیر ہے اور اس خیر خیر میں نقصان کتنا ہو رہا ہے پوری ایک نئی نسل آہستہ آہستہ جو ہے وہ تباہ ہو رہی ہے تو یہ ذمہ داری ہے کل مصعون الرعی ہی اللہ رب العزت نے اس ذمہ داری کے بارے میں سوال کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ پوچھے گا بھی تو بہرحال یہ چیز بڑی اہم ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے وہ جو ہے نا سنت یوسفی یہ بڑی بڑی مشکل ہے برائی کے موقع سارے ہوں بندہ پھر بھی بچ جائے یہ بہت مشکل ہے تو بہرحال یہ بات اگر ذہن میں ہو واللہ شہید اللہ دیکھ رہا ہے پھر انسان برائیوں سے بچتا ہے تو بہترم بھائیوں ہماری یہ یہودیوں کی باتیں ہیں لیکن آج کے دور میں سارے کام ہی ہو رہے مسلمان سارے کام ہی کیے جا رہے ہیں اور اس میں ہماری ذمہ داری ہے جہاں تک ممکن ہو سکے ہمیں کم از کم ہم اپنے, اپنے بچوں کو یا اپنے گھر کے افراد کو تو روک سکتے ہیں اگر ان کو روکیں گے تو معاشرہ جو ہے اس کی اصلاح ہوتی ہے اگر خیر خیر ہے تو پھر خیر ہے کہ نقصان ہم سارے بہت رہے ہیں باحدابن